बुलेटिन के आगाज में बात करें, महंगी बिजली मजीद महंगी कर दी गई। निगरान हुकूमत ने महंगाई से सताए आवाम पर बिजलियां गिरा दी। बिजली की फी यूनिट कीमत में 3 रुपये 28 पैसे इजाफा किया गया। जनूबी पंजाब के शहरी बिलबिला उठे, इजाफे को मुस्तरद कर दिया। शहरियों का इस बारे में आपको बताएं कि शहरी बिलबिला उठे हैं, महंगी बिजली मजीद महंगी कर दी गई है। निगरान हुकूमत ने महंगाई से सताए आवाम पर बिजलियां गिरा दी। बिजली की फी यूनिट कीमत में 3 रुपये 28 पैसे इजाफा कर दिया। जनूबी पंजाब के शहरी बिलबिला उठे, इजाफे को मुस्तरद कर दिया। शहरियों का इस बारे में क्या कहना है, आइए आपको सुनवाएं। मेरा पिछले महीने 15,000 रुपए का बिल था, मैं वो नहीं भर सका। किराए का मेरा घर है, मकान मालिक मुझसे कह रहा है कि भाई जो है ये बिल भरो। अब मेरे पास कुछ बेचने को भी नहीं है कि मैं क्या बेचूं, अब बच्चों को बेचूं मैं। कारोबार है नहीं, और दूसरी बात यह है कि इतना बिल आ रहा है कि परेशान हो जाता है बंदा। ये आती है तो परेशानी आ जाती है कि भाई कितना बिल आएगा कितना नहीं आएगा। इतनी परेशानी कर रखी है। किराए का मकान है मेरा, है 10,000 किराया उसका देता हूँ, और 10, 12, 15,000 का बिल आ जाए, परेशानी ही परेशानी है। हम क्या करें, हमारा पहले भी बिल मेरा 15,000 आया पड़ा है। हमारा कुछ भी नहीं, हम चलाते हैं ना, मोटर चलाते हैं ना कोई चीज़ चलाते हैं, पंखे चल रहे हैं, सिर्फ 15,000 बिल आया पहले, अब और बढ़ रहा है। ये तो हुकूमत की बेपरवाही है। क्या करें हम लोग, हम तो गरीब लोग रुल गए हैं, हम तो मर रहे हैं। अब यही काम हो रहा है कि फांसी खाएंगे, बिजली इतना बिल हुकूमत बढ़ा रही है, हम क्या करें। बहुत ही परेशान हैं हम, ठीक है गरीब। अब 500 रुपये दिहाड़ी है, मैं खुद मजदूर आदमी हूँ, 500 रुपये दिहाड़ी है, घर का खर्चा नहीं चल रहा, इतने परेशान है। घर से 3 दिन से मैं खुद गायब हूँ घर से, क्योंकि घर का खर्चा नहीं है। घर जाऊँ तो क्या लेके जाऊँ। अब ये डेली महंगाई, डेली अभी कभी आटे का रेट बढ़ रहा है, कभी चीनी का रेट बढ़ रहा है, कभी महंगी बिजली महंगी हो रही है, कभी पेट्रोल। अब कहाँ से हम ये खर्चा लाएं, कहाँ से पूरा करें। हम तो बस दिल ये करता है कि जाके खुदकुशी कर लें, जाके मर जाएं। वजीर साहब ने कहा था ना भाई, सरकारी जो अफसर हैं सब उनकी बिजली मुफ्त ख़त्म होगी। ये बिजली मुफ्त ख़त्म कर दें सारे अफसरों की। जैसे आवाम बिजली का बिल भर रही है, भरें बिल, बिजली के यूनिट भी घट हो जाएंगे। जो बिजली महंगी ये भी नहीं होगी। वज़ीर आज़म से यही हमारी उम्मीद है। ये जितने भी सरकारी डिपार्ट है, जितने भी जो अफसर हैं, आप डाले सब तनख्वाहें ले रहे हैं, आवाम के पैसे से ले रहे हैं ना तनख्वाह। इनके यूनिट, इनसे बिजली फ्री ना दें। महंगाई आप देख रहे हैं दिन ब दिन बढ़ रही है। बिजली के रेट भी कभी एक माह में कितनी मरतबा बढ़ा दिए जाते हैं। आप भी देख रहे हैं ये जो है ना 3 रुपये 28 पैसे बिजली महंगी कर दी गई है। पहले भी बिजली के बिल अदा नहीं किए जा सकते, इतने उनमें टैक्स लगा दिए गए हैं कि बिजली का बिल तो अदा करना दूर की बात, अब तो घरों में फाके पड़ गए हैं। घी ले, सब्जी ले या बिजली का बिल अदा करे, अब तो खुदकशियों पर मामला यहाँ तक पहुँच चुका है। पाकिस्तान में माशी हालात, लोग खुदकुशियों पर मजबूर हैं। हमारे जो हुक्मरान हैं उनको IMF के लगाए हुए टैक्सेस और IMF का $1 लाख, 1 अरब डॉलर नहीं है, 1 अरब डॉलर क्या वैल्यू रखता है। 1 अरब डॉलर के लिए पाकिस्तान को गिरवी रख दिया है। जो IMF कह रहा है वो करते जा रहे हैं। अब ये देखें, जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं, अपना जर्नेल हैं, ग्रेड 22 के अफसरान हैं, सबको बिजली फ्री है। लोग रोटी खाना लोगों के लिए मुश्किल हो गया है, और ये टैक्सेस इतने लगाते जा रहे हैं। अब बिजली का फिर बढ़ा दिया, 8-10 रुपए पेट्रोल कम किया, बिजली बढ़ा दी। जब बिजली बढ़ेगी तमाम चीजें बढ़ जाती है। लोग खुदकुशियों पर, लोग बिल नहीं अदा कर रहे। आप देखें, ये अपना जा रहा है, रबीउल अव्वल जा रहा है। रबीउल अव्वल में मार्कियों का कारोबार इतना होता था कि हमारे पास फुर्सत नहीं थी। इस बार रबीउल अव्वल में 5 प्रोग्राम है, पूरे रबीउल अव्वल में क्या करेंगे, उससे खर्चे पूरे नहीं होते। खुदा का खौफ करें, लोगों को रिलीफ दें। हुकूमत जो होती है बाप और माँ की तरह होती है, और बाप माँ जब अपने बच्चों का गला दबाने पे आ जाए तो मामलात नहीं चलते। मेरी गुजारिश है कि बिजली के रेट कम करें, टैक्सेस खत्म करें। बिजली के बिलों पे किस चीज़ के टैक्सेस हैं, हर चीज़ पे टैक्स दे रहे हैं। एक साबुन की अपना टिकिया लेने जाए तो बिजली की कीमतों में इजाफे से मुल्तान के सनतकार भी परेशान। पाकिस्तान बिजनेस फोरम को इंडस्ट्रीज बंद होने का खदशा है। बिजली की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया। मुल्तान में भी बिजली की कीमतों में इजाफे से सनतकार परेशान हैं। मौजूदा सूरत हाल में इंडस्ट्रीज मुतासर नहीं, बंद हो रही हैं। सारिफीन पर 146 अरब रुपए से जायद का बोझ पड़ेगा। हुकूमत को सनतकारों के लिए सब्सिडी देनी चाहिए। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे सैयद जुहेब बुखारी से। आगाह कीजिएगा जुहेब।
میں جو ہے وہ 3 روپے 28 پیسے کا جو اضافے کا اطلاق تھا وہ آج سے شروع ہو چکا ہے اور مارچ 2024 تک یہ اضافے کا جو اطلاق ہے وہ رہے گا اور اس اضافے سے جو ہے وہ صارفین پر 164 ارب کا جو بوجھ ہے وہ پڑے گا۔ اس اضافے سے جہاں عام شہری پریشان ہے تو وہیں پر جو صنعت کار ہیں، بزنس فرمز کے لوگ ہیں، وہ کافی پریشانی کا شکار جو ہے وہ دکھائی دے رہے ہیں۔ انڈسٹریز جو ہیں وہ بجلی کی بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث جو ہے وہ کافی متاثر ہوتی جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے۔ اس موضوع پہ مزید بھی بات کریں گے، پاکستان بزنس فورم کے ممبرز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بس اس حوالے سے جانیں گے۔ خالد صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ بجلی کی قیمتیں جو ہے وہ بڑھ رہی ہیں، انڈسٹریز کافی حد تک متاثر ہو رہی ہیں۔ انڈسٹری متاثر نہیں ہو رہی بلکہ تقریباً بند ہونے تک پہنچ چکی ہیں۔ میں آپ کو ایک عرض کروں، اس وقت جو حالات بن چکے ہیں، کاسٹ آف پروڈکشن ہماری بہت زیادہ چلی گئی ہے اور ہمیں اس وقت دیکھیں دنیا ایک گلوبل ولیج ہے، اس کا جو مقابلہ ہو رہا ہے بنگلہ دیش، چائنا اور جو ٹرکی، یہ ہم ان کے ساتھ کمپیٹ ہی نہیں کر سک رہے۔ ہمارا ایکسپورٹ ڈاؤن جا رہا ہے، ہمارا اس وقت پروڈکشن اور بے روزگاری، بہت زیادہ بے روزگاری پھیل رہی ہے۔ بلکہ گورنمنٹ کو اس وقت چاہیے کہ اب اس کو فوراً کنٹرول کرے۔ اچھا اقدام ہے مطلب گورنمنٹ کا کہ جو کرپشن پہ کنٹرول کر رہے ہیں، چھاپے مار رہے ہیں، وہ ایک اچھی چیز ہے، مگر اس کا عام انڈسٹریلسٹ کو یا عام شہری کو کیا بینیفٹ ہے؟ عام شہری کو بینیفٹ تب ہوگا جب اس کو بجلی کا ریٹ کم ملے گا، جب اس کو آٹا سستا ملے گا، جب اس کو پیٹرول کا ریٹ کم ملے گا۔ یہ میری ریکویسٹ ہے حکومت بالا سے کہ یہ اس پہ گورنمنٹ سوچے اور اس کو کنٹرول کرے۔ پریزیڈنٹ صالح احسن صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ میڈم کیا کہنا چاہیں گی؟ شہری بھی پریشان ہے، صنعت کار بھی پریشان ہے، بزنس فورم اس حوالے سے کیا اقدامات کرے جائیں؟ عام شہری کو جب تک فائدہ نہیں ہوگا، جب تک آٹا سستا نہیں ہوتا، بجلی سستی نہیں ہوتی، پیٹرول سستا نہیں ہوتا، انڈسٹری تو بالکل اپنے لوئسٹ ایب پر ایگزسٹنس کے لیے اس وقت جو ہے نا ہم اس وقت گڑگڑا رہے ہیں۔ ہمارے ہاں ان امپلائمنٹ بڑھ گئی ہے، معاشی بحران اتنا سویر ہو چکا ہوا ہے کہ چوری چکاری اس چیز، اب ہم سیفٹی جو ہے وہ بھی نہیں ہے ہم لوگوں کے لیے۔ تو ہماری یہ اپیل ہے گورنمنٹ سے کہ کسی بجلی ہو گئی، پیٹرول ہو گیا، ان پر سبسڈیز دیں، انڈسٹری کو چلائیں۔ انڈسٹری کا پہیہ چلے گا تو ہمارا معاشی پہیہ چلے گا تو ہمارے ملک کے کچھ حالات بہتر ہوں گے، اس کے بغیر ہم لوگ کہیں بھی نہیں پہنچ سکتے۔ انڈسٹری کا پہیہ چلے گا تو ملک کی معیشت کا جو ہے وہ تبھی جو ہے وہ پہیہ چلے گا، امپورٹ ایکسپورٹ جو ہے ہمارے ملک میں بہتر ہوگی، تاکہ زر مبادلہ آئے گا تو پاکستان کے معاشی حالات جو ہیں وہ بہتر ہوں گے۔ ہمارے ساتھ پاکستان بزنس فورم کے ممبران موجود ہیں، ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ انڈسٹریلسٹ کے ساتھ جو ہے وہ کھڑی ہوئی، انڈسٹریلسٹ جو ہے وہ معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتے ہیں اور اس اضافے سے جہاں عام عوام پریشان ہوگی وہیں انڈسٹریز بند ہونے کا مزید بھی خدشہ ہے۔ سید زہیب بہت شکریہ آپ کا۔ ادھر ملتان بیت المال کمیٹی کی جانب سے مستحق افراد کو مالی امداد کی فراہمی کا سلسلہ تاخیر کا شکار، کئی ماہ گزر جانے کے بعد بھی کمیٹی کا اجلاس نہ ہو سکا، جس کے باعث مالی امداد کی فراہمی ممکن نہ ہو سکی ہے۔ ملتان بیت المال کمیٹی کے اجلاس میں مستحق افراد کے لیے فنڈز کا اعلان کیا جانا تھا۔ چیئرمین بیت المال کمیٹی کی پوسٹ خالی ہونے کے باعث اجلاس منعقد نہیں ہو سکا۔ بیت المال کمیٹی کے پاس مستحق افراد کی 100 سے زائد درخواستیں مالی امداد کے منتظر ہیں۔ جنوبی پنجاب بھر میں پارک خستہ حال، شہری تفریحی سہولیات سے محروم۔ خوشاب میں سفاری پارک کی تعمیر کروڑوں روپے خرچ ہونے کے باوجود تاحال مکمل نہیں ہو سکی۔ بھکر میں بھی شہر کا اکلوتا جنا پارک بدحالی کا شکار ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ پارکس کی حالت بہتر بنائی جائے۔ جنوبی پنجاب کے شہری تفریحی سہولیات سے محروم، انتظامیہ کی نااہلی کے باعث خوشاب شہر کا اکلوتا سفاری پارک خستہ حال ہو گیا۔ کروڑوں روپے خرچ ہونے کے باوجود پارک کی تعمیر مکمل نہ ہو سکی۔ انتظامیہ صرف فوٹو سیشن تک محدود ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ سفاری پارک کے افتتاح سے پہلے ہی کئی قیمتی جانور مر چکے ہیں۔ شہریوں نے ارباب اختیار سے پارک کی حالت زار بہتر کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کئی حکومتیں بدلنے کے باوجود آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پرندے جانور جو ہے وہ قیمتی جو دیگر ممالک سے منگوائے گئے تھے وہ مر گئے ہیں اور اس کی حالت جو ہے وہ انتہائی خستہ ہے۔ اور میری حکومت سے یہی اپیل ہے کہ اس سفاری پارک چونکہ خوشاب میں عوام کے لیے کوئی ایسے تفریح کے مواقع نہیں ہے، تو یہ ایک خوبصورت اور تازہ ہوا کا جھونکا تھا خوشاب کے باسیوں کے لیے یہ سفاری پارک، جو اب مکمل ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ ادھر بکھر میں بھی جناح پارک بدحالی کا شکار ہے۔ شہر کے اکلوتے پارک کی حالت زار کے باعث شہری تفریحی سہولیات سے محروم ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ڈی پی او آفس اور کچہری کے قریب پارک تباہ حال ہو چکا۔ پارک میں جھولے، بینچ اور لائٹس ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ پارک کے سرسبز پودے پانی نہ ملنے سے خشک ہو گئے ہیں۔ خوبصورت پارک انتظامیہ کی غفلت کے باعث تباہ ہو گیا ہے۔ شہریوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ جناح پارک کی حالت زار کو بہتر بنایا جائے۔
اور آپ کو بتائیں ہاکی پاکستان کا قومی کھیل ہے، لیکن حکومتی عدم توجہ کے باعث یہ اپنا کھویا ہوا مقام واپس حاصل نہیں کر سکا، جس کا منہ بولتا ثبوت سرگودا کا آسٹروٹرف اسٹیڈیم ہے، جہاں 10 کروڑ روپے مالیت کا آسٹروٹرف دھوپ اور بارشوں کی نظر ہو چکا ہے۔ پاکستان کا قومی کھیل ہاکی حکومتی عدم توجہ کے باعث زوال کا شکار ہے۔ انتظامیہ کی مبینہ غفلت کی وجہ سے سرگودا اسٹیڈیم کا آسٹرو ٹرف بارش اور دھوپ سے خراب پڑا ہے۔ آسٹرو ٹرف کی مالیت تقریباً 10 کروڑ روپے ہے، جو گزشتہ کئی سال سے ایسے ہی پڑا ہے۔ سرگودا اسٹیڈیم میں آسٹرو ٹرف نصب نہ ہونے کی وجہ سے کھلاڑی پریشان ہیں۔ ہم یہاں گیم کرنے آتے ہیں، لیکن یہاں پچ نہیں موجود، تو ہم مٹی وغیرہ پہ کھیل کے چلے جاتے ہیں۔ ہمارا بڑا شوق ہے کہ ہم بھی نیشنل کھیلیں، پاکستان کے لیے انٹرنیشنل جائیں، دوسرے ممالک میں اس کا نام روشن کریں، مگر پچ نہ ہونے کی وجہ سے ہم ٹریننگ ہی نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے پاکستان کیونکہ اچھی نہیں ہو سکتی میرے خیال میں، تو لہٰذا اپیل ہے کہ اس کو جلد از جلد تعمیر کروائیں تاکہ ہم گیم کر سکیں۔ ہمارے پورے سرگودا ڈویژن کا ایک واحد ہاکی اسٹیڈیم ہے جہاں پر ازبکستان اور پاکستان کی ٹیم بھی میچ کھیل چکی ہے۔ میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ اس پچ کو دوبارہ بحال کیا جائے اور تاکہ ہم یہاں پہ اپنی گیم کا سلسلہ جاری رکھیں۔ میرا نام محمد بلال ہے، میں نیشنل پلیئر ہوں۔ تو یہ آئے دیکھ سکتے ہیں آپ، ادھر ٹرف نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہمیں ٹریننگ کرنے کے لیے بہت دور جانا پڑتا ہے، تو برائے مہربانی کر کے یہ ٹرف لگوائی جائے، اور اس کی وجہ سے یہ بچے بھی دیکھ لیں آپ، یہ پریکٹس کرنے آتے ہیں اور مٹی پہ کھیل کے گھر چلے جاتے ہیں یہ لوگ، تو مہربانی کر کے اس کا ٹرف کا کچھ کیا جائے۔ ہاکی کے کھلاڑیوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور ضلعی انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ سرگودا ہاکی گراؤنڈ میں آسٹرو ٹرف نصب کیا جائے تاکہ وہ بھی اس کھیل میں اپنا مقام بنا سکیں اور اچھا کھیل کر دنیا میں وطن عزیز کا نام روشن کریں۔ کیمرہ مین عابد نفیس کے ساتھ سید زوار حسین کاظمی، روہی، سرگودا۔ سونے کی قیمت میں مسلسل کمی کا سلسلہ جاری، 24 گھنٹوں میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 5,000 روپے کی بڑی کمی ہوئی ہے۔ سونے کی قیمت میں مسلسل کمی کا سلسلہ جاری ہے، 24 گھنٹوں میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 5,000 روپے کی بڑی کمی ہوئی۔ 24 کیرات سونے کی فی تولہ قیمت 2 لاکھ روپے ہو گئی، جبکہ 22 کیرات سونا فی تولہ 1,83,833 روپے میں فروخت ہونے لگا ہے۔ 24 کیرات سونا فی گرام 17,100 روپے کا ہو گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے فراز رمضان سے۔ فراز، آگاہ کیجیے گا، سونے کی قیمتوں میں کمی دیکھی جا رہی ہے؟ جو ہے وہ جاری ہے، 24 گھنٹوں میں سونے کی قیمت میں 5,000 روپے کی بڑی کمی دیکھنے میں ملی ہے۔ اگر 24 کیرات سونے کی بات کرتے چلیں تو 24 کیرات سونا جو ہے وہ 2 لاکھ روپے فی تولہ مارکیٹ میں فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ 22 کیرات سونے کی بات کرتے چلیں تو 22 کیرات سونا جو ہے وہ 1,83,333 روپے فی تولہ مارکیٹ میں جو ہے وہ 22 کیرات سونے کا ریٹ ہو گیا، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ گرام کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں تو 24 کیرات سونا جو ہے وہ 17,100 روپے فی گرام مارکیٹ میں فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ 22 کیرات سونے کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں تو 22 کیرات سونا جو ہے وہ 15,700 روپے فی گرام 22 کیرات سونے کا جو ہے وہ ریٹ ہو چکا ہے۔ اگر اس کے ساتھ ساتھ مزید آگاہ کرتے چلیں تو دکانداروں کا کہنا ہے کہ سونے کی قیمت میں مزید کمی جو ہے وہ متوقع ہے۔ کراچی میں جو ہے وہ حکومت مافیا کو لگام ڈالنے میں کامیاب دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ سونا جو ہے وہ 2,40,000 روپے سے جو ہے وہ مسلسل کم ہوتا دکھائی دے رہا ہے، اور آج جو ہے وہ سونا 2 لاکھ روپے فی تولہ مارکیٹ میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ جب سونا مہنگا ہو رہا تھا تو سونا جو ہے وہ دن بدن گاہکوں کی قوت خرید سے جو ہے وہ باہر ہوتا جا رہا تھا، اور سونا مہنگا ہونے کے باعث کسٹمر کا جو رجحان ہے وہ آرٹیفیشل جویلری کی طرف جا رہا تھا۔ اب جو ہے وہ سونے کی قیمت میں مسلسل کمی مل رہی ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ سونا جو ہے وہ مزید کم ہونے کے چانس۔ فراز، بہت شکریہ آپ کا۔ محکمہ زراعت ذخیرہ اندوزوں کے خلاف متحرک، ملتان پولیس نے جعلی کھاد کا ٹرک پکڑ لیا۔ پکڑی گئی کھاد کی مالیت 36,90,000 روپے ہے۔ ملزمان 300 بیگ جعلی کھاد ملتان سے احمد پور شرقیہ لے جا رہے تھے۔ ٹرک ڈرائیور گرفتار، ٹرک بما کھاد حوالہ پولیس کر دی گئی۔ کھاد کے نمونہ جات تجزیہ کے لیے لیبارٹری بھی بھجوا دیے گئے ہیں۔ تونسا شریف میں میپکو ٹیم کا بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، زرعی ٹیوب ویل چوری کی بجلی سے ڈائریکٹ چلانے والا چور پکڑ لیا گیا۔ ٹرانسفارمر اتار کر ملزم کے خلاف مقدمہ درج اور جرمانہ بھی عائد کیا گیا۔ تونسا شریف سب ڈویژن میپکو ٹیم کی بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ٹیوب ڈائریکٹ چوری کی بجلی سے چلانے پر صارف محمد موسیٰ کے بجلی نظام کو منقطع کرنے پر ان پر 10 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ ملزم کافی عرصے سے بجلی چوری میں ملوث ہے۔ 40 ایکڑ رقبے پر کپاس کی فصل کاشت کر رہی تھی، جسے چوری کی بجلی سے سیراب کیا جا رہا تھا۔ نئی حلقہ بندیوں پر سیاسی رہنماؤں کا رد عمل، بہاولپور میں مسلم لیگ کے رہنما
साद मसूद की रोही से गुफ्तगू, तफसीलात जानेंगे महमूद जहीर से। बताइए महमूद। बहावलपुर में इलेक्शन कमीशन ने बहुत सारे हलकों में तब्दीलियां कर दी हैं, जिनमें एक हलका साद मसूद साहब का भी है जो कि मुतासिर हुआ है। इस हवाले से ऐसा क्यों किया गया है और इसके क्या असरात हो सकते हैं? इन्हें कबूल कर रहे हैं तमाम के तमाम सियासी लोग या नहीं कर रहे हैं? ये तमाम बातें पूछते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है हमारे साथ साद मसूद साहब। जी बताइएगा। महमूद भाई, ऐसे है कि डीलिमिटेशन, क्योंकि आपको पता है इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के ऑफिस में होती है, तो उन्होंने जो जो इलेक्शन कमीशंस के पैरामीटर्स हैं, जो रूल्स हैं, उसके मुताबिक किए। तो हम इस डीलिमिटेशन के साथ भी इलेक्शंस में जाने को तैयार है, लेकिन मेरे हिसाब से बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट के जितने भी एमपीज़ हैं और एक्स पार्लियामेंटेरियंस हैं, वो अपने अपने हल्के को बेहतर करने के लिए, जहाँ जहाँ उनका वोट बैंक का जंक ज़्यादा है, उसको इकट्ठा करने के लिए अप्लाई करेंगे। और इस हवाले से मेरी कोई एतराज़ात कोई ख़ास नहीं है, लेकिन जो हमारा पुराना 2013 और 2018 वाला हमारा हल्का इंतखाब था, उसको इकट्ठा करने के लिए जियोग्राफिकली और स्टैटिस्टिकली हम उस पर कोशिश करेंगे कि ये इंशाल्लाह वापस आ जाए, और उसमें हमारा राइट भी बनता है। आप नहीं समझते कि वोटर्स डिस्टर्ब हो जाएंगे, कि वो कुछ लोग समझेंगे हमारा वोट इधर है, कुछ समझेंगे उन्हें आप बहुत ज़्यादा कुछ वर्क करना पड़ेगा, फिर बताना पड़ेगा? देखें, टेक्निकली हम क्योंकि एनए का इलेक्शन भी लड़ रहे हैं, तो जो यजमान की तहसील है उसमें एमएनए ने तो पूरे हल्के से वोट लेना है। तो हम खालिद जजा साहब और जो मेरा हल्का है पीपी 248 का, उसमें थोड़े से कुछ मौजाजात ऐड और सब्ट्रैक्ट हुए हैं। हर बंदा जो इलेक्शन लड़ता आ रहा है, वो अपना पुराना हल्का अपना साथ लगाने की कोशिश करेगा, और तमाम पार्टीज़ की तरफ से तमाम एक्स पार्लियामेंटेरियन या टिकट होल्डर इसको अप्लाई करेंगे। और मुझे लगता है कि ये 13 और 18 का कोई फ्यूजन बनेगा, और मिक्स एंड मैच करके वही पुराने हल्के पूरे डिस्ट्रिक्ट बहावलपुर में बहाल हो जाएंगे। साद मसूद साहब को भी आप सुन रहे थे, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, जो कि बता रहे थे कि पुराने हल्के बहाल होने की उम्मीद है, क्योंकि नए हल्कों में कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा है, वोटर्स के लिए भी और सियासी लोगों के लिए। महमूद जहीर, बहुत शुक्रिया आपका। मुल्तान में ऑल पाकिस्तान विमेन एसोसिएशन का एहसन इक़दाम, अफवाह के ज़रिए एहतमाम ख़वातीन को मुख्तलिफ कोर्सेज कराए गए। कोर्सेज इख्तिताम पज़ीर होने पर शुरा में सर्टिफिकेट्स तकसीम करने के लिए तकरीब सजाए गए। इस हवाले से तफसीलात के लिए देखिए अलिशा आसिफ की ये रिपोर्ट। ऑल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन ने मुल्तान में ख़वातीन के लिए मुख्तलिफ कोर्सेज का एहतमाम किया। अफवाह ने कोर्सेज इख्तिताम पज़ीर होने पर शुरा में सर्टिफिकेट तकसीम करने के लिए तकरीब सजाई। सर्टिफिकेट ब्यूटिशियन, कुकिंग, सेल्फ ग्रूमिंग और स्टिचिंग की क्लास लेने वाली ख़वातीन को दिए गए। मुझे बहुत खुशी है, हमारा अफवाह जो दिन ब दिन तरक्की कर रहा है। आज हमारे 3 बैचेस कंप्लीट हुए थे, जिसमें ब्यूटिशियन की क्लास थी, स्पोकन इंग्लिश की क्लास थी, और उनको हम बच्चियों को सर्टिफिकेट्स दिए हैं। तो मैं ये समझती कि अफवाह हमारी बच्चियों को, ख़वातीन को हुनरमंद बनाने के लिए बहुत अहम अदारा है जो काम कर रहा है। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी सीमल मुश्ताक ने तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। अफवाह के एग्जेक्टिव मेंबरान ने भी तकरीब में शिरकत की। इनका कहना था कि ये कोर्सेज करवाने का मकसद ख़वातीन को हुनरमंद बनाना है। बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने हमें सिखाया है कि चीज़ 3 माह में हम बहुत ज़्यादा सीख गए हैं, और इतना इन्होंने इस एजुकेशन इंस्टीट्यूट ने इतना फीस भी नहीं ली, मतलब जितना दूसरे इंस्टीट्यूट्स में जाके इतना हाई लेवल पे वो हमें सिखाते हैं, और इतना ज़्यादा, एक तो टाइम ड्यूरेशन उनका ज़्यादा होता है, और ऊपर से उनका जो चार्जेस होते हैं वो भी बहुत ज्यादा होते हैं। लेकिन यहाँ पे हमने बहुत कम चार्जेस में, बहुत कम टाइम में बहुत कुछ सीख लिया है। कोर्स मुकम्मल करने वाली ख़वातीन का मानना था कि अफवाह ने कम पैसों में बेहतरीन चीजें सिखाई हैं। अब हम घर बैठे ये काम करके कमाई कर सकते हैं। कैमरामैन आमिशा के साथ अलिशा आसिफ, रोही, मुल्तान। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। हमारे साथ रहिए।